هيا على الفلاح. شعر بے نمازی اور شرک بدعت میں ملوث ہے تو اس صورت میں کیا عورت شرح کو شوہر کو خلع دے سکتی ہے؟ جی ہاں، پہلے تو طلاق مانگا جائے گا اگر شرعی قاضی ہے، غلطی کمی شوہر کی طرف سے ہے، بیوی کی طرف سے نہیں ہے، تو قاضی اگر شرعی ہے تو وہ مکلف کرے گا کہ تم طلاق دو، غلطی تمہاری ہے۔ اگر شوہر کی غلطی نہیں ہے، بیوی کسی وجہ سے شوہر کو نہیں مانتی ہے، تو پھر خلع کی نوبت آئے گی۔ یہ ہے اصل یعنی حکم شرعی، غلطی تمہاری ہے تم طلاق دو، غلطی اگر اس کی ہوتی وہ آپ نہیں چاہتے تو پھر کہیں گے کہ خلع کرو جو مہر دیا ہے وہ۔ تو ایسی صورت میں یقیناً اس کو خلع لے لینا چاہیے تاکہ زندگی بیکار نہ ہو اس کی، اور ایسے آدمی کو جو بے نمازی ہے مطلق کفر کا حکم لگایا جاتا ہے۔ جی۔